एक्साइज डिपार्टमेंट ने बड़ा अच्छा और एहसन इकदाम ये उठाया है कि जो आपके नाम पे नंबर प्लेट होगी वो नंबर प्लेट ही जो है वो आपको उतार के वापस दे दी जाएगी, और जिस बंदे को आपने ट्रांसफ़र की है गाड़ी ये बेची है उसके नाम से नया नंबर इशू हो जाएगा, या अगर उसके पास अपना कोई नंबर है तो वो नंबर उसको लगा दिया जाएगा। ये सारी डिटेल्स मैंने तो आपको मुख्तसरन, चूँकि खुशखबरी बड़ी मुख्तसर होती है, इसकी डिटेल्स जो हैं वो हमारे डायरेक्टर एक्साइज हैं शाहिद अली गिलानी साहब, इनसे पूछेंगे और जानने की आज कोशिश ये करेंगे कि लाहौरियों के लिए इसमें खुशखबरी क्या है और किस तरह हम ये जो फाल्स चीज़ें होती हैं, जो हेरा फेरी होती है, जो गड़बड़ होती है, उससे बच सकेंगे। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? साहब ये बताइएगा कि इसमें जो ये अब नया आपने सिस्टम शुरू किया, निज़ाम नया वज़ा कर दिया है कि जो आपकी गाड़ी बिकेगी वो उसका जो नंबर होगा वो पुराने जो नया शख्स लेने वाला उसके पास चला जाएगा, या जो मैं हूँ, मैंने अपनी गाड़ी बेची तो वो नंबर मेरे पास रिटेन रहेगा। इसकी ज़रा डिटेल्स मुझे बता दीजिए कि ये कैसे सिस्टम काम करेगा, और आया जो नंबर मेरे नाम पे है मैं अपनी कोई और गाड़ी अगर लेता हूँ या मोटरसाइकिल का नंबर गाड़ी पे लग सकेगा या गाड़ी का नंबर मोटरसाइकिल पे लग सकेगा, ये सारी डिटेल्स ज़रा काइंडली बता दीजिए। जी, पहले तो आपने जो फ्रॉड के बारे में कहा कि जो काफ़ी पहले फ्रॉड हुआ करता था उसको तो एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट ने काफ़ी देर पहले का ही ख़त्म कर दिया। अब बायोमेट्रिक्स होती हैं। अब जब भी आप गाड़ी सेल करते हैं या आप परचेज़ करते हैं, सेलर और परचेज़र दोनों की ही बायोमेट्रिक्स होती हैं। और नादरा के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट है, नादरा से हम ऑनलाइन इसकी थंब इम्प्रेशंस वगैरह रिकॉर्ड करवाते हैं, और ये चीज़ें बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं। फ्रॉड का कोई भी चांस नहीं रहा कि एक बंदा कहे कि मैंने गाड़ी बेची थी और अगला बंदा बायोमेट्रिक के बारे में कोई क्वेश्चंस रेज़ करता है कि मैंने बेची नहीं थी, मेरे से कोई फ्रॉडुलेंटली गाड़ी ले गया, या मेरी घर में खड़ी थी, मेरा मुलाजम चलाने के लिए ले गया, उसने अपने नाम ट्रांसफ़र करवा ली। अब ये चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। पहली जो सबसे बड़ी बात है, एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट ने अपने प्रोसेसेस जितने भी ऑनलाइन कर दिए हैं मोटर व्हीकल्स के रिगार्डिंग। अब आप अपनी गाड़ी ट्रांसफ़र करवानी हो आप ऑनलाइन घर बैठ के करवा सकते हैं। एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट इसके अंदर बिल्कुल इंटरफेरेंस नहीं करता। हमने यहाँ तक सहूलत दे दी है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने कि आपने अगर अपनी गाड़ी को ट्रांसफ़र करवाना है और फिज़िकल इंस्पेक्शंस लाइक अदर प्रोविंसेस है वो गाड़ी को मंगवाते हैं ऑफिस के अंदर, फिर देखते हैं। हमने ये भी सहूलत प्रोवाइड कर दी है कि पब्लिक हैसल्स ना हो और स्टाफ की इसके अंदर इंटरफेरेंस ना हो। हमने ऑनलाइन ये भी दे दिया कि आप अपनी गाड़ी की खुद तस्वीरें खींचें, चेसिस नंबर की खींचें और अपलोड कर दें ना सिस्टम के ऊपर। तो हमने तो पब्लिक को काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटेट किया जिससे पब्लिक बहुत ज़्यादा खुश है, और कंप्लेंट्स की रेशो बिल्कुल मिनिमम हो चुकी हैं, ना होने के बराबर है। अगली जो बात जो नई स्कीम आई है जो आपने क्वेश्चन किया उसके ऊपर, वो माशाल्लाह बड़ी अच्छी स्कीम है। ये हमारी जो पब्लिक थी उनकी ये काफ़ी देर से थी आवाज़ थी हमें कि मैंने एक नंबर लेट से लिया 7 गाड़ी पे लगवाया, 3-4 साल बाद मैंने नई गाड़ी ली तो वो 7 नंबर की जो कीमत थी जो मैंने खुद से पे की थी उसका मुझे कोई आगे से रिवार्ड नहीं मिलता था, मुझे उसका बेनिफिट नहीं होता था, तो मुझे वो गाड़ी सेम उसी प्राइस में अगले को देनी पड़ती थी। लेट से मैं अगर वो अगली पार्टी को कहता यार मैंने 7 नंबर एक्स्ट्रा पैसे कुछ 6-7 लाख रुपया गवर्नमेंट को दे के लिया था ऑक्शन में 7 मिलता है, तो आप काइंडली मुझे इसका भी पे करें। तो एट दैट टाइम वो कहते थे कि जी ये ला लो जी नंबर अपना, तुसी ला के ले जाओ। वो बेनिफिट नहीं होता था उसका ना। ये चीज़ें काफ़ी देर से चल रही थी, तो गवर्नमेंट ने इसके ऊपर अच्छी पॉलिसी डिवाइस कर दी और पब्लिक की फर्दर फैसिलिटेट कर दिया कि अब जो नंबर है वो CNIC के साथ अटैच होगा, नॉट विद अटैच्ड विद द चेसिस नंबर ऑफ द व्हीकल। अब उस चेसिस के साथ अटैच नहीं है, अब CNIC के साथ अटैच है। अब आप जब गाड़ी बेचेंगे तो आपका नंबर उतर जाएगा, जो अगला बंदा है जो ट्रांसफ़र अपने नाम पे करवा रहा है वो नया नंबर लेगा, या रिटेन नंबर अगर उसके पास भी पहले का कोई अपनी गाड़ी का पड़ा हुआ है तो वो लगा सकता है। और गाड़ी की कैटेगरी होगी, मैंने अगर कार ली है तो मैंने कार का ही नंबर लगवाना उसके ऊपर, ये नहीं हो सकता कि मैं मोटर बाइक का नंबर लगवा लूँ। अपनी मखसूस जो कैटेगरी है उसी के अंदर वो जाएगा। ये है इसके अंदर जी स्कीम, और गवर्नमेंट की ये स्कीम बड़ी अच्छे तरीके से और ऐसे तरीके से चल रही है माशाल्लाह, और अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट हो रहा है इसके अंदर। तो मैं बस अगला सवाल मेरा रेवेन्यू पे था कि कितने पैसे लगेंगे मैं अगर अपनी गाड़ी का नंबर रिटेन आप मुझे कर देते हैं, और जब मैं दूसरी गाड़ी लेता हूँ तो मैं उसके ऊपर वही नंबर लगाता हूँ, ज़ाहिर है उसके अंदर आपके कुछ
اسٹیشنری چارجز ہوں گے یا کارڈ آپ دیتے ہیں, اس پہ وقت سنا ہے جی بہت زیادہ لگتا ہے, کچھ تھوڑا سا لوگوں کو یہ شکایت ہے جی کہ نیا کارڈ آنے میں بڑا ٹائم لگتا ہے, اس پہ کتنا وقت لگے گا اور کتنے پیسے لگیں گے؟ دیکھیے جی, جہاں تک بات ہے ایڈیشنل فی کی, کہ اگر آپ نے ایک نمبر ریٹین کیا ہوا تھا وہ لگوا رہے ہیں آپ دوبارہ, اپنی نئی گاڑی جو آپ نے لی وہی اس پہ لگوا رہے ہیں, یا ایک گاڑی آپ نے ٹرانسفرڈ وہیکل لی ہے اس پہ لگا رہے ہیں, تو موٹر سائیکل کے لیے منیمم سے پیسے ہیں 1000 روپے جسٹ. میں ایکسٹرا ادر جو فیس ہیں اس میں نمبر پلیٹ وغیرہ آپ دیں گے ساتھ؟ نمبر پلیٹ نہیں, گورنمنٹ کی جو پالیسیز آپ کو پتہ ہی ہے کہ گورنمنٹ اب نمبر پلیٹ نہیں دے رہی. اب ہم اس کے نہ پیسے لے رہے ہیں پبلک سے, نہ ہم دے رہے ہیں ان کو نمبر پلیٹ. پہلے ہم پیسے چارج کرتے تھے, نمبر پلیٹس دیتے تھے. ڈیو ٹو سم ایشوز وہ پلیٹس ڈیلے ہونا شروع ہو گئی تھیں. ہم نے پبلک کو اس حیصل سے بچانے کے لیے ان کو کہہ دیا کہ آپ ہمارے گیون فارمیٹ جو ہم نے ڈیوائز کیا ہوا اس کے مطابق آپ کسی وینڈر سے نمبر پلیٹ بنوا لیں. موٹر سائیکل کا تو آپ نے بتا دیا کہ جی 1000 ہے. اب ذرا جو غریب لوگ جو بڑی بڑی گاڑیاں لیتے ہیں کروڑوں کی, ان کے لیے کیا ہے؟ بالکل, وہ تھوڑے سے ایڈیشنل جو فی ہے اس نمبر کی وہ بہت تھوڑی سی ہے, 4000 6000 اس لیول پہ ہم نے رکھی ہوئی ہے. اس سے ہم نے زیادہ پیسے رکھے ہی نہیں اس کے اندر, نامینل سے پیسے ہیں. کار, یہ کار کی کیٹیگری. موٹر سائیکل کا تو آپ کو بتا دیا میں نے 1000 روپے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اس میں جو آپ نے شروع میں ایک بات کی کہ جی بایو میٹرک ہے, کیا اس میں بھی دوبارہ بایو میٹرک کروائیں گے؟ جی بالکل, بایو میٹرک ایوری سٹیج. آپ نے کوئی بھی ٹرانزیکشن کرنی ہے, آپ نے ایون کہ ٹوکن ٹیکس کو اپ ڈیٹ کروانا ہے, آپ کی ایٹ دیٹ ٹائم بھی بایو میٹرک ہوتی ہیں. آپ نے کوئی بھی آپ نے نیا کارڈ لینا ہے گاڑی کا تو اس وقت بھی بایو میٹرک ہے. ہم نے یہ چیز میں نے بتایا کہ عوام کو ہم نے اس حیصل سے بچانے کے لیے کہ کل کو کہ فراڈ ہو گیا یا میرے ساتھ یہ مسئلہ ہو گیا, اس کو بچانے کے لیے یہ بایو میٹرک لے کے آئے, جو کہ 3-4 سال پرانا ہمارا ایک انیشیٹو تھا. 4 سال سے یہ ہمارا چل رہا ہے بایو میٹرک والا. تو ابھی الحمدللہ اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں. شاید صاحب آخری سوال میرا یہ ہے آپ سے کہ یہ جو سارا پروسیس ہوگا گاڑی کا نمبر لینے تک, پیسے جمع کرانے تک, یہ کتنا ٹائم کنزیومنگ ہوگا اور کتنے دن میں آپ نیا کارڈ مجھے جاری کر دیں؟ دیکھیں جی, یہ پبلک پہ ڈیپینڈنٹ ہے. ہم نے بالکل اوپن کر دیا, آن لائن سسٹم ہے. ایک بندہ گیا, اس نے نئی گاڑی لی, خود اس نے گیا ہمارے پورٹل پہ, اس نے ای پے پہ جا کے پیمنٹس کی, اس کی اپنا پرانا نمبر ریٹینڈ شو ہو رہا تھا, اس نے اٹھا کے اس پہ لگا دیا. سسٹم میں ہمارے وہ بایو میٹرک اس نے جب دے دی, سسٹم میں ہمارے وہ ریفلیکٹ ہو جائے گا اسی وقت. فیس تو پہلے ہی آ گئی گورنمنٹ کے ای پے کے ذریعے, لیکن سسٹم میں وہ نمبر اس وقت آئے گا جب بایو میٹرک وہ کر دے گا. جب بایو میٹرک وہ کر دے گا ایٹ دیٹ ٹائم وہ ہمارے انسپیکٹر کے فیز پہ آئے گا. انسپیکٹر ود ان 1 day اس کو یہ اپروول کرتا ہے اور ایم آر اے بھی کر دیتا ہے, اور کارڈ پرنٹنگ میں چلا جاتا ہے, اور کارڈ میں 2 سے 3 دن ورکنگ ڈیز لگ جاتے ہیں. اچھا کارڈز کے اوپر جو ہے نا جی, خاص طور ابھی بھی کارڈز کا بڑا مسئلہ ہے کہ کارڈز نہیں ملتے. وہ ڈی جی ایک صاحب کے دفتر کے پیچھے آپ کا وہ لگا ہوا ہے پریس, پرنٹنگ پریس, وہاں پہ جانا پڑتا ہے یا کہنا پڑتا ہے کسی کو, اس میں بڑی ڈیلے ہوتی ہے. تو کیا جو یہ نیا سسٹم آیا ہے اس میں کارڈز آپ انشور کریں گے کہ جو عام صارف ہے آپ کا پبلک ہے اس کو جلد از جلد کارڈ دستیاب ہو جائے؟ دیکھیے جی, ڈی جی صاحب بڑے کنسرنڈ ہے اس ایشو کے اوپر. جو پینڈنسی ہے وہ ڈیلی بیسز پہ صبح کے ٹائم پہ میرے ساتھ شیئر کرتے ہیں پورے پنجاب کی رپورٹ جو وہ نکلواتے ہیں, اور وہ بڑا کلیرین کال دیتے ہیں ہم اسٹاف کو جس کی تھوڑی سی بھی بڑی ہو. آج کی بھی پینڈنسی سر نے میرے ساتھ شیئر کی, میں نے اسی وقت پورے پنجاب میں سرکولیٹ کی. ہمارا ایک گروپ بنا ہوا نا ایم آر ایس کا, جس کو میں لیڈ کرتا ہوں پورے پنجاب کے. اور انسپیکٹرز اگر کوئی ریڈ سائٹ پہ جا رہا ہوتا ہے تو ہم اس کو اسی وقت یا تو ایکسپلینیشن کرتے ہیں یا اس کو وارن کرتے ہیں, کر دیتے ہیں. تو وہ مجبوری ہے جی. تو الحمدللہ بڑا اچھا یہ سسٹم چل رہا ہے, کوئی کمپلینٹس نہیں ہے. کارڈ کی جہاں تک آپ بات کرتے ہیں, کارڈ کا کوئی ایشو نہیں ہے. وہ کوئی ارجنٹ کارڈ کہ مجھے ارجنٹ کارڈ 1 دن میں چاہیے تو یہ ایک ڈفرینٹ ایشو ہو سکتا ہے. ادروائز 3 دن کے اندر کارڈ لوگوں کی دہلیز پہ پہنچ جاتے ہیں, پوسٹ آفس کو ہم ڈلیور کر دیتے ہیں کارڈ. بہت شکریہ جی. یہ تھے شاہد علی گیلانی صاحب, ڈائریکٹر موٹر رجسٹریشن برانچ ریجن اے, ان کو ہم ریجن سی کہتے ہیں. انہوں نے بتایا جی کہ لاہوریوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ اب جو فراڈ ہوتا تھا گاڑیوں کا نمبر بیچنے پہ, خریدنے پہ, وہ نہیں ہوگا. سب سے پہلے اس کو بلاک کیا گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا من پسند نمبر ہے وہ چاہے ایک سنگل ڈیجٹ ہے, وہ 2 ڈیجٹ کے ہیں, 3 ہیں, 4 ہیں, وہ اب آپ کے پاس ریٹین کر سکتے ہیں. ماضی میں یہ نہیں تھا, ہائی کورٹ سے بھی حکم آئے اس طرح کے کہ جی وہ نمبر ہم نے ریٹین کرنا ہے, لیکن وہ نہیں کر سکتے تھے, ان کے بائی لاز میں نہیں تھا. اب ایکسائز نے
اپنے لاز بھی بہتر کیے, قوانین بھی بہتر کیے, اور اس کے ساتھ ساتھ لاہوریوں کو یہ خوشخبری, بلکہ پورے پنجاب میں یہ خوشخبری دی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر کہ جو بھی نمبر ہوگا جو آپ کی گاڑی کا ہے وہ آپ کا ہے, یعنی وہ آپ کے شناختی کارڈ کے ساتھ جو ہے منسلک کر دیا گیا ہے. وہ چاہے آپ 20 سال بعد گاڑی بیچیں گے, وہ نمبر آپ کا ریٹین رہے گا, یعنی آپ کے پاس رہے گا, موجود رہے گا. اب اپنی نئی گاڑی پہ لگا لیں, اب اپنی پرانی گاڑی پہ لگا لیں, جس طرح آپ چاہیں گے. وہ نمبر کے ساتھ جو اب فراڈ ہوتے تھے وہ بالکل زیرو ہو گئے ہیں. جی